کی سیاسی تنظیمیں ہیں، جو صحابتی تنظیمیں ہیں، وہاں کی جو سماجی تنظیمیں ہیں، ہم ان سب کا ایک جرگہ بلائیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ مشاورت کریں گے اور انشاءاللہ تعالی اس سلیکٹڈ حکومت کے خلاف، چاہے سڑکوں پہ آنا ہوا تو ہم سڑکوں میں آئیں گے، ہم اپنے پارلیمنٹیرین کو جو پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمنٹیرین ہے، جو عوامی نیشنل پارٹی کی پارلیمنٹیرین ہے